خاصی تعداد میں لوگ آتے ہیں اور انتظامات کافی زیادہ ہوتے ہیں. وہاں پر وقف بورڈ میں آج سے 5 سال پہلے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر احتجاج گرانٹ کا آغاز ہوا تھا اور الحمد للہ آج بھی کافی عاشق خانوں کو یہ کام ہدیہ دیا جاتا ہے تبرکن تاکہ یہاں کے انتظامات میں وقف بورڈ کی جانب سے اس کو شامل کیا جائے اور انتظامات میں کچھ آسانی ہو. یہ کوشش رہتی ہے. الحمد للہ تلنگانہ گورنمنٹ بننے کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری ہے اور آج تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کی طرف سے جناب ایم جے اکبر صاحب کمپیٹنٹ اتھارٹی اور اے پی اسٹیٹ وقف بورڈ کے سی ای او